अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ की रमज़ान नशरियात रूह रमज़ान में आप सबको एक मरतबा फिर से खुश आमदीद कहते हैं। और जनाब, इन नशरियात के साथ मैं हूँ मुनीब आसिफ। उम्मीद करती हूँ कि आप बेहतरीन होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और आपका रमज़ान का ये जो महीना है ये भी बहुत ही अच्छा गुज़र रहा होगा। हमारे साथ कारी अज़हर हुसैन चिश्ती साहब मौजूद हैं। बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में कलाम इलाही की खूबसूरत आयात मुबारका की उन्होंने जो है वो तिलावत फरमाई है और इसका तर्जुमा कुछ यूँ है: मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं और सब अंबिया के आखिर में सिलसिला नबूवत ख़त्म करने वाले हैं और अल्लाह हर चीज़ का खूब इल्म रखने वाला है। ऐ ईमान वालो, तुम अल्लाह का कसरत से ज़िक्र किया करो और सुबह शाम इसकी तस्बीह किया करो। वही है जो तुम पर दरूद भेजता है और उसके फरिश्ते भी, ताकि तुम्हें अंधेरों से निकाल कर नूर की तरफ ले जाएं, और वो मोमिनों पर बड़ी मेहरबानी फरमाने वाला है। जिस दिन मोमिन इससे मुलाकात करेंगे तो उनकी मुलाकात का तोहफा सलाम होगा और उसने उनके लिए बड़ी अजमत वाला अजर तैयार कर रखा है। ए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको हक और खल्क का मुशाहिदा करने वाला और हुस्ने आखिरत की खुशखबरी देने वाला और अजाब आखिरत का डर सुनाने वाला बनाकर भेजा है और उसके अज़्न से अल्लाह की तरफ दावत देने वाला और मुनव्वर करने वाला आफताब बनाकर भेजा है। और अहले ईमान को इस बात की बिशारत दे दें कि उनके लिए अल्लाह का बड़ा फजल है कि वो इस ख़ातमुन नबी की निस्बत ग़ुलामी में है। और कुफ़ार और मुनाफ़िकीन का कहना ना मानिए और इनकी इज़ार रसानी की परवाह ना कीजिए और अल्लाह पर भरोसा कीजिए और अल्लाह कारसाज काफ़ी है। और ये इन तिलावत की जनाब तर्जुमा था जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। और जागो लाहौर की जो रमज़ान ट्रांसमिशन है इसमें एक मरतबा फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। और माह रमज़ान का जो महीना है वो अपनी बरकतों रहमतों के साथ जारी व सारी है। अभी अब आपकी सेहत का भी ख्याल हमने रखना है, तो जनाब मौसम के हवाले से कुछ बात कर लेते हैं, क्योंकि मौसम आजकल ना हमारे साथ आँख मचोली खेल रहा है। मौसम कभी बहुत हसीन हो जाता है और कभी बहुत शदीद गर्मी पड़ना शुरू हो जाती है और दिन के टाइम जहाँ पसीने आ रहे होते हैं और पंखे की ज़रूरत पड़ती है, वही अगर रात के वक्त देखा जाए तो ठंडक महसूस हो रही होती है। और जाहिर सी बात है कि गुज़श्ता चंद दिनों से ना इस मौसम के बदलाव का जो असर है सबसे पहले हम इंसानों की सेहत पर ही पड़ता है। और इन दिनों आम नज़ला ज़ुकाम की वजह से नाम नहाद जो वायरल है ना वो इन्फेक्शन है। जहाँ नज़ला ज़ुकाम जो इसका बाइस बनने वाले वायरसेस बहुत ज़्यादा मौजूद होते हैं, वही नज़ला ज़ुकाम के वक्त सबसे नुमाया अलामात जो होती है वो नाक, गले में खराश, खांसी होना, बार बार छींक के आना या सर दर्द जैसी जो अलामात है, साइंस एंड सिम्टम्स हमें नज़र आ रहे होते हैं। तो एक्सपर्ट्स के मुताबिक इन दिनों हर दूसरा शख्स इसकी लपेट में है, हर दूसरा शख्स इससे इफ़ेक्ट हो रहा है। तो इस बदलते मौसम में हमें अपना ख्याल कैसे रखना चाहिए और कौन कौन सी यदि ऐसी आदत हैं उन्हें अपनाना चाहिए जो हमारी सेहत के लिए मुफीद साबित हो सकती हैं। तो इसके लिए हम बात करते हैं, हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर फौजिया अशरफ मौजूद हैं, वायरोलॉजिस्ट हैं। उनसे जानेंगे कि जनाब कि जब मौसम चेंज होता है तो किस तरह की एटलीस्ट हमें आदत अपनानी चाहिए, दूसरा क्या डाइटरी हैबिट्स भी हमें चेंज करनी चाहिए जिसकी वजह से हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रॉन्ग हो और हम इस तरह के वायरसेस से बच सके। तो डॉक्टर फौजिया को हम लोग खुश आमदीद कहते हैं रूह रमज़ान की रमज़ान नशरियात में। डॉक्टर फौजिया आपको वेलकम कहती हूँ, कैसी आप? थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान कैसा चला है आपको? रमज़ान अल्लाह का शुक्र बहुत अच्छा जा रहा है। अब तो तकरीबन आधे गुजर, हाँ जी आधे गुजर गए, आज 13वां रोज़ा है जो हम सब ने रखा हुआ है। तो डॉक्टर फौजिया, जिस तरह मैं बात करी थी कि मौसम इस वक्त हमारे साथ आंख मचोली खेल रहा है, कभी सुबह गर्मी हो जाती है, रात को ठंड महसूस हो रही होती है। तो इस तरह का जब मौसम चेंज होता है तो बहुत से लोग इस वक्त वायरल इन्फेक्शन के शिकार हुए हुए हैं, गला ख़राब है, फ्लू है, तो किस तरह अपना ख्याल रखना चाहिए इस तरह के वेदर में? जी मुनीबा, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी अपने प्रोग्राम में बुलाने का, और ख़ास तौर पर रमज़ान शरीफ के मुबारक महीने में। और जिस तरह आपने बताया कि मौसम तब्दील हो रहा है और आँख मचोली खेल रहा है हमारे साथ, कभी ठंड हो जाती है, कभी गर्मी हो जाती है, कभी बिल्कुल हम लिहाफ ले लेते हैं और कभी एसी ऑन हो जाते हैं। ख़ास तौर पे बच्चे और वो ख़वातीन जो घर में रहती हैं और जिनका ज़्यादा इंटरेक्शन होता है अपने बच्चों के साथ और बुज़ुर्गों के साथ। तो ये आपने बिल्कुल
پوائنٹ بہت امپورٹنٹ چنا ہے اس کے لیے کہ کس طریقے سے یہ افیکٹ کر رہا ہے. جی جی. تو ڈیفینیٹلی وائرسز آپ کو پتہ ہے کہ ہم پچھلے 3 سال سے ایک بہت خوفناک قسم کے وائرس سے لڑ رہے ہیں. اور ایک نہیں، اس میں کئی وائرسز ہیں جس آپ نے خود بھی بتایا. جی. ساتھ ساتھ کیونکہ جس طرح آپ نے بتایا کہ کووڈ وائرس تھا، ٹھیک ہے، انفلوئنزا وائرس بھی ہے، اسی طرح ایک کامن کولڈ جو ہوتا ہے اس کا بھی ایک علیحدہ سا وائرس ہوتا ہے جس کو رائنو وائرس کہتے ہیں. یہ سارے وائرسز ہیں، اور ڈینگی وائرس بھی ہے. ٹھیک ہے، موسم جہاں پہ ہوا چینج ہوتی ہے، موسم کا ٹیمپریچر چینج ہوتا ہے، اسی طرح انوائرمنٹ ساری چینج ہوتی ہے. تو اس میں ہمیں جو احتیاط کرنی ہے، ایک تو رمضان شریف ہے، بار بار وضو ہوتا ہے، ہائیجین کا بڑا خیال رکھنا ہے. کیونکہ جب بھی کوئی، اگر آپ کو فلو وائرس ہے یا کامن کولڈ ہے اور چھینکتا ہے، کوئی اپنے ہاتھ رکھتا ہے یا بغیر ہاتھ رکھے ہوا میں پھیلا دیتا ہے، تو وائرس ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو ویسے عام طور پہ بھی احتیاط بہت ضروری ہے، لیکن خاص طور پہ رمضان شریف میں ہمیں خیال رکھنا ہے کہ ہم اپنی بیماری کو دوسروں کو نہ پہنچائیں، ہماری وجہ سے کسی اور کو تکلیف نہ ہو. تو اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو فلو ہے یا آپ کو کوئی اور قسم کی وائرل انفیکشن ہے، خدا نخواستہ نمونیا بھی اختیار کر جاتا ہے، تو آپ احتیاط کریں. یہ چھوت کی بیماری ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طرح اگر آپ کا کوئی اور دوسرا وائرل انفیکشن ہے، ڈینگی ہے، مچھر جہاں جگہ پانی اکٹھا ہوگا بارش کی وجہ سے، وہاں پہ ڈینگی مچھر کی افزائش کا خطرہ ہے. اور بہت تیزی سے، خاص طور پہ فریش واٹر میں یہ ہوتا ہے. دیکھیں، جب بھی کوئی وائرل انفیکشن ہوگا اس کی خاص علامات کیا ہیں. اچھا. فیور ہونا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اور خوشبو کا نہ آنا، یعنی حصے جو آپ کی سونگھنے کی حصے وہ ختم ہو جاتی ہے. کئی دفعہ لوگوں کو پیٹ میں درد ہوتی ہے، ڈائریا ہو جاتا ہے. اچھا. ٹھیک ہے. مختلف قسم کے وائرسز مختلف قسم کی آپ کو جو ہے کلینکلی ایکسپریس کرتے ہیں. لیکن آج کل جو کامن ہوا ہے، جو کامن کولڈ آپ اس کو بول رہے ہیں، جو فلو بہت زیادہ لوگوں کو لگ رہا ہے، گلا بہت زیادہ، جیسے میرا بھی آج کل گلا بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے اس وجہ سے، تو بڑا درد بھی کرتا ہے، فلو بھی رہتا ہے. تو اس طرح کے پرابلم سے کس طرح چھٹکارا حاصل کیا جائے؟ اس کے لیے سمپل تو یہ چیزیں دیکھیں. اگر آپ کو ابھی انفیکشن ہو گیا ہے تو آپ فوراً اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں. اگر 2 دن سے زیادہ بخار ہو گیا ہے، اوکے، ٹھیک ہے، کیونکہ وائرل انفیکشن یوزلی 7 to 10 days لگتے ہی ہیں اس کو بہتر ہوتے ہوئے. اگر آپ کو 2 دن شدید علامات ہیں، بخار ہے، جسم میں درد ہے، آنکھوں کے پیچھے درد ہے، یہ سارے اس طرح کی ہیں، پورے جسم میں آپ کی کمزوری ہو جانا درد کی وجہ سے، تو اس میں آپ اپنا ایک تو اپنی ہائیڈریشن اچھی رکھیں. رمضان شریف ہے، روزے رکھ رہے ہیں، اور پہلے ہی کولا ڈرنک سے آپ احتیاط کریں. ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیں یہ ایسی چیزیں جس میں کیفین ہوگی، ایک تو اس میں آپ کو پیاس کم لگے گی، اچھا، اور پانی سے اخراج زیادہ ہوگا، پانی کا اخراج آپ کے جسم سے زیادہ ہوگا. تو کولا ڈرنک سے احتیاط کریں. اپنی لیمو پانی سب سے بہترین ڈرنک ہے آج کل. یا فریش آپ کو موسمی کا جوس مل جائے، مالٹے کا جوس مل جائے، جس میں وٹامن سی زیادہ ہوتا ہے، اس سے آپ کی امیونٹی بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے. اسی طرح کچھ ایسے پھل ہیں آج کل، پپیتا بہترین پھل ہے جو آپ کی امیونٹی کو بڑھاتا ہے. واہ جی واہ. اس میں وٹامن سی بھی ہوتا ہے، اوکے، ٹھیک ہے، زنک بھی ہوتا ہے، اور پیپین ایک ایسا انزائم ہے جو آپ کے نظام میں بڑی مدد دیتا ہے. تو یہ آپ اپنی فروٹ سیلڈ بناتے ہیں، فروٹ چاٹ بناتے ہیں، اس میں تھوڑا سا پپایا ڈالیں، آپ ایپلز ڈالیں، سیب ڈالیں، اس میں بھی آئرن بھی ہوگا، زنک بھی ہوگا. زنک اور آئرن، وٹامن سی، وٹامن ڈی، یہ ایسے لحمیات اور وٹامنس ہیں جو کہ آپ کے جسم میں جاتے ہیں تو آپ کا امیون سسٹم اچھا کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو سمٹمس ہو گئی ہیں تو آپ احتیاط بھی رکھیں، فریکوینٹلی اپنے ہینڈس واش کریں. آپ ٹھیک ہے، اگر آپ اکٹھے پوری فیملی اکٹھے ہو کے روزہ افطار کر رہی ہے تو کسی کے اندر سمٹمس ہیں تو بہتر ہے کہ آپ ماسک پہن لیں یا تھوڑا سا ڈسٹینس پہ بیٹھ جائیں. جس سے آپ کو یاد ہوگا 6 فٹ کا جو ہم ڈسٹینس کہتے تھے کورونا کے دنوں میں، ہاں ضرور اکٹھے ہوں. لیکن اگر آپ احتیاط کر سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر احتیاط نہیں کر سکتے تو ماسک کا استعمال کر لیں جس کو سمٹمس ہیں، ورنہ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ اپنے ہاتھ فریکوینٹلی دھوئیں. کلوزڈ انوائرمنٹ میں بیٹھے ہیں تو اے سی آن کرنے کی بجائے آپ کوشش کریں گے کھڑکیاں کھول لیں. ہوا کا زیادہ جب گزر ہوگا تو پھر وہ وائرس جو ہے بجائے اس کے کہ ایک انسان سے
दूसरे इंसान में मुंतकिल हो, वो आगे पीछे हो जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत से लोग कहते हैं कि अच्छा हम इफ्तारी में ठंडे मशरूबात पीते हैं, उसकी वजह से हमारा गला इफेक्ट होना शुरू हो जाता है, गला ख़राब हो जाता है, खराश होना शुरू हो जाती है, फिर खांसी लग जाती है, तो ये उसकी वजह से होता है या इन्फेक्शन हो रहा होता है, वायरल इन्फेक्शन हो रहा होता है, उसकी वजह से उनका गला ख़राब हो रहा होता है? ये भी आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया कि एकदम से ठंडा पानी पीना जो है, देखें रूम टेम्परेचर पे जो होगा मशरूब वो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है। गर्म सर्द होगा तो अगर वायरस आ गया है, उसने इन्फेक्शन अभी कॉज नहीं की, जब आप ठंडा गर्म कर देंगे तो काइंड ऑफ आपको जो अंदर झिल्ली है उसके अंदर छोटे छोटे इंजरी हो जाती है, जिसकी वजह से मौका मिल जाता है वायरस को अंदर जाने का। अगर वो नहीं गया था तो जाने का मौका मिल जाता है। तो इसीलिए जब एकदम से ठंडा पानी पीते हैं तो उसके बाद कहते हैं गला पकड़ा गया, 2 दिन बाद उनको इन्फेक्शन हो जाता है। तो ये वजूहात होती हैं। तो बेहतर है कि ज़्यादा ठंडे पानी इस्तेमाल ना करें आप, और अगर किया है तो गर्म मशरूब उसके फ़ौरन बाद ना लें। अच्छा ठीक है, मतलब जैसे शरबत पी के उसके बाद फ़ौरन से चाय ना पिए, गर्म जो है वो मशरूब का इस्तेमाल ना करें, लेकिन मतलब रूम टेम्परेचर मशरूब पी लें, वो ज़्यादा अच्छा है आप लोगों के लिए। अच्छा मतलब हमारा यही है ना कि अगर हमने डॉक्टर के पास नहीं जाना तो घर में एंटीबायोटिक्स खा लेते हैं। अगर इस तरह के इन्फेक्शन हुआ है, फ्लू है या गला ख़राब है, तो कहाँ डॉक्टर के पास जाएं? खुद को ही प्रिस्क्राइब करके खाना शुरू कर देते हैं हम, तो इसकी वजह से क्या वो जो बीमारी है वो ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाती है? मुनीबा, एक तो सबसे पहले मैं आपके चैनल के तवज्जुह से मैं सबको बताना चाहूँगी कि खुदारा खुद से एंटीबायोटिक्स ना लें। आप पेन किलर ले सकते हैं अगर आपको पता है कि आपको पैरासिटामोल सूट करती है या ब्रूफेन सूट करती है, वो भी खाली पेट नहीं लेनी। अच्छा ठीक है। कुछ थोड़ा सा खा के फिर आप ले लें। अगर आपको जिस्म में दर्द है, एंटी हिस्टामिन, एंटी एलर्जी मेडिसिन जो आपको पता है कि आपको सूट करती है वो आप ले सकते हैं। ओके। अगर आपने पहले इस्तेमाल की हुई है। एंटीबायोटिक ऐसी मेडिसिन है, बेशक आपने पहले इस्तेमाल की हुई है प्रीवियस इन्फेक्शंस में, या आपके घर में किसी और को प्रिस्क्राइब की है, वो आपने बगैर डॉक्टर के मशवरे के नहीं इस्तेमाल करनी। और अगर एक दफ़ा शुरू कर लेते हैं तो जो 3 दिन, 5 दिन, 7 दिन का कोर्स कंप्लीट किए बगैर दरमियान में नहीं छोड़ने। अच्छा। उसमें होता ये है कि जो एंटीबायोटिक्स हैं एक तो वो देते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में। वायरल इन्फेक्शन यूजुअली खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाता है। अच्छा, उसमें 7 से 10 दिन वायरस ने लेता है, आपकी बॉडी जो है आपकी मशीनरी को इस्तेमाल करता है, अपनी अफजाइश करता है और निकल जाता है। अच्छा। अगर आपका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है तो ये हो सकता है कि वायरल इन्फेक्शन के बाद बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए, जिसके लिए डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं एंटीबायोटिक। अगर आपका बुखार कम नहीं हो रहा, ज़्यादा सिम्टम्स बढ़ रही हैं, सांस लेने में ज़्यादा दुश्वारी हो रही है, जो शुगर के मरीज़ हैं, ऐसे मरीज़ जिनको ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम्स हैं, पेशेंट्स हैं, कोई दिल के आर्जा में मुब्तला हैं, किडनी के जो आर्जा में मुब्तला लोग हैं, उनके अंदर ज़ाहिर डिहाइड्रेशन हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकती है। तो इस तरह के लोग जो हैं, जो भी एंटीबायोटिक लेने की ज़रूरत अगर पड़ जाती है तो आप अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर मशवरा करें। सही, ठीक है। और ये एक कहना कि रमज़ान शरीफ में आपकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, आप रोज़ा नहीं रख सकते, ये बिल्कुल मिसनोमर है, बिल्कुल गलत। मिथ्स कह लें कि ये बना ली हुई हैं हम लोगों ने। हाँ, इसमें देखें ऐसे मशरूब, ऐसी अशिया, ऐसे फल जो कि आपके वाइट ब्लड सेल्स को ज़्यादा करते हैं, वो आपकी इम्यून सिस्टम को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करते हैं। ठीक है। तो आप वो इस्तेमाल करें। आप सहरी में दही ले लें। ठीक है। दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं। हाँ जी। जो कि आपके गट फ्लोरा, गट को बड़ा अच्छा, वो गट के लिए आपके बड़े अच्छे हैं। आपकी गट के लिए देखें, आपको इम्यून सिस्टम जो 70% जो आपके इम्यूनिटी जो इम्यून सिस्टम में रिलेटेड टू आपके गट से। और बाकी जो ऐसे मशरूब जिसमें आपको मैंने पहले बताया कि आप नींबू पानी ले लें, आप फ्रेश ऑरेंज जूस ले लें। ठीक है। इसमें विटामिन सी होती है, विटामिन सी भी आपका इम्यून सिस्टम अच्छा करता है, जिंक आपको अच्छा करता है निज़ाम को भी और आपकी इम्यून सिस्टम को भी। तो ऐसे लोग जो कि क्रॉनिक या दायमी उनको अमराज हैं, वो थोड़ी सी एहतियात के साथ, अपने अच्छा खाने पीने के साथ, अपनी पर्सनल हाइजीन अच्छा करने के साथ, तो उनकी बीमारी भी जो है अंडर कंट्रोल रहेगी, उनका जो है इम्यून सिस्टम भी ख़राब नहीं होगा और वो अपने रमज़ान को आराम से इंजॉय कर सकते हैं सेहत के साथ और ईमान के साथ। अच्छी डाइटरी हैबिट्स अगर हम बना लें,
اپنے ڈائٹ پلان اچھا کر لیں تو میرے خیال سے ان تمام تر چیزوں سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے. اوبویسلی آپ کا جو امیون سسٹم اچھا رہے گا, اسٹرانگ رہے گا, تو آپ اس طرح کی وائرل انفیکشن کا شکار بھی نہیں ہوں گے. اور اگر اینٹی بایوٹک لینی پڑتی ہے تو آپ نے مشورے سے لینی ہے تاکہ آپ کو اینٹی بایوٹک کے اگینسٹ ریزسٹنس پیدا نہ ہو آپ کی باڈی کے اندر, بیکاز پھر وہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو جائے گی. تو جب بھی وائرل انفیکشن ہو, سب سے پہلے تو اینٹی بیکٹیریل کوئی بھی چیز نہیں کھانی. اپنی ہائیڈریشن اچھی رکھنی ہے, اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے, اپنی ہائیجین کا خیال رکھنا ہے. اور اگر زیادہ پرابلم ہے تو ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے, خود ڈاکٹر نہیں بننا ہے. اچھا, جاتے جاتے ایک ہی سوال پوچھنا چاہوں گی, کورونا کے حوالے سے کیا آج کل ڈیٹا کیا ہمارے سامنے آ رہا ہے؟ پیشنٹس بڑھ رہے ہیں یا لوگ اب احتیاط کر رہے ہیں؟ اگر آپ گراف دیکھیں, پہلے تو NCOC تھا, بڑا آپ کو روز نمبرز کا پتہ چل رہا تھا. یہ بھی آپ نے بڑا اچھا کویشچن کیا. کووڈ ابھی ختم نہیں ہوا, کووڈ ابھی تک ہے, ہمارے پاس پازیٹیو پیشنٹس آ رہے ہیں, وہ کہ بہت زیادہ نمبر نہیں ہے کہ الارمنگ ہو. اور اس دفعہ WHO عالمی ادارہ صحت نے ایک اپنی وارننگ بھی جاری کی ہے کہ اس دفعہ جو کووڈ آ رہا ہے وہ اس قسم کا ہوگا جس سے آپ کو سیزنل فلو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں اب جس سے میں نے آپ کو شروع میں بتایا, کامن کولڈ میں اور فلو میں فرق ہے. کامن کولڈ کا جو وائرس ہے علیحدہ سے ہوتا ہے, وہ مائنر سے ہوتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. فلو انفلوئنزا وائرس ہو سکتا ہے. میں ان کی فوکل پرسن بھی ہوں NIH کی, تو اس پہ بھی ہم ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. انفلوئنزا A, B ڈپینڈ کرتا ہے کون سی ٹائپ ہے. تو اگر انفلوئنزا ہے آپ کو اور کووڈ ہے, تو یہ ایسے لوگوں میں جن میں امیون سسٹم ویک ہے ان میں شدت اختیار کر سکتا ہے. میں کسی کو ڈرانا نہیں چاہتی, لیکن احتیاط بہت ضروری ہے. ایسے پیشنٹس جن کا امیون سسٹم کم ہے, جو دائمی امراض کا شکار ہیں, اور جنہوں نے اپنی ویکسین نہیں لگوائی, ٹھیک ہے, ان کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے, کیونکہ کووڈ وائرس ابھی تک سرکولیٹ کر رہا ہے. ہمارے پاس اگر ہم کوئی 15-20 کا بیچ لگاتے ہیں تو ایک آدھ پیشنٹ پازیٹیو آ جاتا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی ایج کیا ہے, اس کا اپنا میڈیکل سٹیٹس کیا ہے, اور اس کی اپنا ہائیجین کیسی ہے. اس کے لیے بھی وہی ہے کہ احتیاط آپ نے کرنی ہے, ڈسٹینس مینٹین کریں, ماسک کا لازمی استعمال کریں, اور اپنی ہائیجین ہے, ہاتھ کو بار بار دھو لیں. اس کے لیے جناب یہی 3 جو پروسیس ہم نے دیکھے ہیں پچھلے 4 سال سے, ہم یہی کرتے آ رہے ہیں. ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر فوزیہ اشرف ہمارے ساتھ موجود تھی. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئیں, اور قاری اظہر حسین چشتی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. قاری صاحب آپ کا بھی بے حد شکریہ. تو جناب آپ نے اپنا خیال خود ہی رکھنا ہے, اور جو احتیاط ہے وہی علاج سے بہتر ہوتی ہے. تو جتنی احتیاط کریں گے اتنا ہی آپ صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں. اب آگے بڑھتے ہیں اور جناب آج کی نیکی کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں ہمسایوں کے حقوق کی اتنی زیادہ اہمیت بیان فرمائی ہے کہ وہ اپنے حقوق کی ادائیگی کے لحاظ سے قرابت داروں تک پہنچ گئی, جن کو ادا کرنا ہر مرد اور مومن عورت کے لیے لازم اور ضروری قرار دیا گیا ہے. قرآن حکیم میں ہمسائے کے حقوق کی ادائیگی پر زور دیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمسائے کی عزت نفس اور اس کے گھر کے تقدس کا احترام کرنے کا بھی حکم فرمایا ہے. ہمسائے کے حقوق بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امر کی وضاحت بھی فرما دی کہ ہمسایہ کون ہے اور کس ہمسائے کے حقوق کو دوسروں کے حقوق پر فوقیت حاصل ہے. صحیح بخاری میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ میں عرض گزار ہوئی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے 2 ہمسائے ہیں, بس میں ان میں سے کس کے لیے تحفہ بھیجا کروں؟ تو فرمایا کہ ان میں سے جو دروازے کے لحاظ سے تمہارے زیادہ قریب ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جبرائیل ہمیشہ مجھے ہمسائے کے متعلق حکم پہنچاتے رہے, یہاں تک کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ شاید اسے وارث بنا دیا جائے گا. جتنے بھی مسلمان بہن بھائی ہمیں اس وقت سن رہے ہیں, تو اپنے ارد گرد جو تمام مسلمان بہن بھائیوں کا خیال ہمیں رکھنا چاہیے. اپنی سحری یا افطاری میں اپنے ہمسایوں کا ضرور دھیان رکھا جانا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ مختلف انواع و اقسام کے دسترخوان پر سجائے بیٹھے رہیں اور آپ کا جو ہمسایہ ہے وہ
وہ روज़ा इफ्तार करने के लिए सिर्फ एक खजूर भी ना ख़रीद सके। अल्लाह पाक हमें सही मायनों में रमज़ान मुबारक की फ़जीलतें समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो जनाब, ये आज की नेकी की बात की है हमने कि किस तरह अपने हमसायों के हुकूक़ के हवाले से हमें कुरान हकीम में भी बताया गया है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में भी फरमाया है कि किस तरह अपने हमसायों का ख़याल रखना है, किस तरह उनको बिशारत ये सुनाई गई है कि आपने अगर घर में खाना बनाया है तो उनका भी ख्याल रखें, उनके घर भी आपको पहुंचाना चाहिए। तो जनाब, यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। रमज़ान ट्रांसमिशन में एक मर्तबा फिर से आप सबको खुश आमदीद कहते हैं, और क्या ही खूबसूरत कलाम पढ़ा है। हुरिया शहजाद नाथ खान हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद हैं। हुरिया, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम। बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ा है आपने। रमज़ान कैसा गुजरा आपका? बहुत अच्छा, बस मसरूफियात में। और माशाल्लाह बहुत अच्छी आवाज़ और बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ा है। और जनाब, जैसा कि अंबिया कराम के वाक़यात बयान करने का सिलसिला हमने शुरू कर रखा है, क़ससुल अंबिया, और हम आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या बता रहे थे, और हमने आपको बताया कि कैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दरवाज़े की जानिब दौड़े और अल्लाह के हुक्म से वो बंद दरवाज़े खुद ब खुद खुलते ही गए। सूरह यूसुफ आयत नंबर 25 में इरशाद बारी ताला है, और दोनों दरवाजे की तरफ आगे पीछे दौड़े और जुलेखा ने उनकी कमीज पीछे से फाड़ डाली, और दोनों ने उसके खावंद अजीज़े मिस्र को दरवाजे के करीब पा लिया। वो फौरन बोल उठी कि उस शख्स की सज़ा जो तुम्हारे बीवी के साथ बुराई का इरादा करे और क्या हो सकती है, सिवाय इसके कि वो कैद कर दिया जाए या उसे दर्दनाक अजाब दिया जाए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मामला इसके बरक्स है, यही मुझसे अपना मतलब पूरा करने के लिए मुझको फुसलाती थी। उस मौके पर जुलेखा के ख़ानदान में से एक शीरख्वार बच्चे ने गवाही दी कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ये मोजज़ा ही था। सूरह यूसुफ आयत नंबर 26 से 29 में है कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं, बल्कि इसने खुद मुझसे मतलब बरारी के लिए मुझे फुसलाना चाहा, और इतने में खुद उसके घर वालों में से एक गवाह ने, जो शीरख्वार बच्चा था, गवाही दी कि अगर इसकी कमीज़ आगे से फटी है तो ये सच्ची है और वो झूठों में से है, और अगर इसकी कमीज़ पीछे से फटी हुई है तो ये झूठी है और वो सच्चों में से है। फिर जब अजीज़े मिस्र ने उनकी कमीज़ देखी कि वो पीछे से फटी है तो उसने कहा, बेशक ये तुम औरतों का फरेब है, यकीनन तुम औरतों का फरेब बड़ा खतरनाक होता है। ए यूसुफ, तुम इस बात से दरगुजर करो, और ए जुलेखा, तू अपने गुनाह की मुआफ़ी मांग, बेशक तू ही खताकारों में से थी। जुलेखा बादशाह वक्त रयान बिन वलीद की उस वक्त भांजी थी, लेकिन उस वाक़े की खबर शहर में बहुत ज़्यादा मशहूर हो गई, और शहर की औरतों ने जुलेखा पर तानो तशनी शुरू कर दी। उसके चर्चे होने लगे, और चंद औरतों ने कहा, देखो, वज़ीर की बेटी अपने ग़ुलाम पर जान दे रही है। जैसे कि सूरह यूसुफ आयत नंबर 30 में है, और शहर में उमरा की कुछ औरतों ने कहना शुरू कर दिया कि अजीज़ की बीवी अपने ग़ुलाम को इस मतलब बरारी के लिए फुसलाती थी। ग़ुलाम की मोहब्बत उसके दिल में घर कर गई, बेशक हम उसे खुली गुमराही में देख रहे हैं। जुलेखा ने जब इन की इस फरेब वाली गीबत का हाल सुना तो जुलेखा ने इनको बुलाया और उनके लिए एक मजलिस मुरतब की, और उनमें से हर एक के हाथ में एक एक छुरी दे दी और आगे फल रख दिए, जिनको वो काट काट कर उस वक्त खा रही थी। जैसा कि सूरह यूसुफ आयत नंबर 31 से 34 में है कि बस जब जुलेखा ने उनकी मकाराना बातें सुनी तो उन्हें बुलवा भेजा और उनके लिए मजलिस आरास्ता की, फिर उनके सामने फल रख दिए और उनमें से हर एक को एक एक छुरी दे दी, और यूसुफ अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि ज़रा इनके सामने से होकर निकल जाओ ताकि इन्हें भी मेरी कैफियत का सबब मालूम हो जाए। तो जब उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्ने ज़ेबा को देखा तो उसके जलवा और जमाल की बड़ाई करने लगी, और वो मदहोशी के आलम में फल काटने के बजाय अपने हाथ की उंगलियां काट बैठी और देख लेने के बाद बेसाख्ता बोल उठी, अल्लाह की पनाह,
یہ تو بشر نہیں ہے, یہ تو بس کوئی برگزیدہ فرشتہ یعنی عالم بالا سے اترا ہوا نور کا پیکر ہے. تو زلیخا کی تدبیر کامیاب ہو گئی. تب وہ بولی, یہی وہ پیکر نور ہے جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کرتی تھی, اور بے شک میں نے ہی اپنی خواہش کی شدت میں اسے پھسلانے کی کوشش کی, مگر وہ سراپا عصمت ہی رہا, اور اگر اب بھی اس نے وہ نہ کیا جو میں اسے کہتی ہوں تو وہ ضرور قید کیا جائے گا اور وہ یقیناً بے آبرو کیا جائے گا. اب زنان مصر بھی زلیخا کی ہم نوا بن چکی تھی, تو یوسف علیہ السلام نے یہ سب باتیں ان کی سن لی اور عرض کیا, اے میرے رب, مجھے قید خانہ اس کام سے کہیں زیادہ محبوب ہے جس کی طرف یہ مجھے بلاتی ہیں. پھر یوسف علیہ السلام تضرع اور استغاثہ کی عرض سے بارگاہ الہی کی طرف متوجہ ہوئے جیسے انبیاء مرسلین کی عادت ہے, اور عرض کیا, اگر تو نے ان کے مکر کو مجھ سے نہ پھیرا تو تیری مدد اور حفاظت کے بغیر میں ان کی باتوں کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور میں نادانوں میں سے ہو جاؤں گا. سو ان کے رب نے ان کی دعا اس وقت قبول فرمائی اور عورتوں کے مکرو فریب ان سے دور کر دیے گئے. بے شک وہی خوب جاننے والا اور خوب سننے والا ہے. آخر حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی مختلف نشانیاں دیکھ کر عزیز مصر کو پورا یقین ہو گیا تھا, مگر عوام میں چرچا ہو گیا تھا. اس کو قطع کرنے کے لیے یہی مصلحت سمجھی کہ کچھ عرصے کے لیے یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا جائے. تو یوسف علیہ السلام کے ساتھ 2 غلام بادشاہ کے جیل میں داخل ہوئے, جن میں سے ایک ساقی اور دوسرا روٹیاں پکانے والا باورچی تھا, جیسا کہ سورہ یوسف آیت نمبر 36 سے 52 میں ہے. اور ان کے ساتھ 2 جوان بھی قید خانے میں داخل ہوئے. ان میں سے ایک نے کہا, میں نے اپنے آپ کو خواب میں دیکھا ہے, میں انگور سے شراب نوچ رہا ہوں. اور دوسرے نے کہا, میں نے اپنے آپ کو خواب میں دیکھا کہ میں اپنے سر پر روٹیاں اٹھائے ہوئے ہوں اور اس میں سے پرندے کھا رہے ہیں. اے یوسف, ہمیں اس کی تعبیر بتائیے, بے شک ہم آپ کو نیک لوگوں میں سے دیکھ رہے ہیں. تو یوسف علیہ السلام نے کہا, جو کھانا روز تمہیں کھلایا جاتا ہے وہ تمہارے پاس آنے بھی نہ پائے گا کہ میں تم دونوں کو اس کی تعبیر تمہارے پاس اس کے آنے سے پہلے بتا دوں گا, اور یہ تعبیر ان علوم میں سے ہے جو میرے رب نے مجھے سکھائی ہے. تو جناب یہ ان کی تعبیر کے حوالے سے حضرت یوسف علیہ السلام نے ابھی انہیں بتانا تھا جو انہوں نے خواب دیکھا تھا. اس کے بعد کیا ہوا مزید بھی ہم آپ کو بتائیں گے, لیکن حوریہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے چاہیں گے کہ جاتے جاتے ایک اور جو کلام ہے وہ بھی ہم ان سے سنیں گے. لیکن یہاں پہ ایک بریک کا وقت ہوا ہے, چلتے ہیں اس بریک کی طرف. رمضان کی اسپیشل ٹرانسمیشن میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور بہت ہی خوبصورت کلام پڑھا ہے. غلام مصطفیٰ قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت شکریہ آپ کا, اور مولانا فدا الرحمان حیدری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک پر جانے سے پہلے جس طرح ہم صبر کی بات کر رہے تھے کہ روزہ اور صبر کا کیا تعلق ہے, اب ہم بات کریں گے عفو درگزر. کس طرح عفو درگزر سے کام لینا چاہیے اور اس کی فضیلت کیا ہے. فدا الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانیں گے. مولانا صاحب, عفو درگزر سے مراد کیا ہے اور اس کی فضیلت کیا ہے؟ ان الحمد للہ والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء والمعصومین, اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. قال اللہ عز وجل فی کتاب المجید والبرہان الرشید, ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوہ کأنہ ولی حمیم. اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے یہاں ارشاد فرمایا کہ اچھائی اور برائی برابر نہیں ہے, اور برائی کا بدلہ جب اچھائی سے دو گے تو باہمی محبتیں پیدا ہو جائیں گی. عفو درگزر معاف کرنا, ناگوار بات پر آدمی بدلہ نہ لے, درگزر کر جائے, اور پھر معافی ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. کیا بات ہے کہ جس نے ظلم کیا ہے بدلے میں
میں اس کے ساتھ اچھا سلوک کروں. قرآنی فلسفہ یہ ہے کہ جب برائی کی جائے گی تو برائی کا بدلہ اچھائی سے دیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں کأنہ ولی حمیم، ان کے درمیان محبتیں اور الفتیں پیدا ہو جائیں گی. کیا بات. آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ اگر ہم دیکھتے ہیں ذرا سی بات ہوتی ہے، سیخ پا ہوتے ہیں، چھوٹی سی بات پر قتل در قتل، پھر عدالت میں کیسز چلتے ہیں، اور خاندان کے خاندان چھوٹی سی رنجش پال کر کیا ہے تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں. صرف کیا ہے کہ اگر اس وقت عفو درگزر سے کام لے لیتے، ایوائڈ کر دیتے کہ بھئی کیا ہے چلو میں برداشت کر لیتا ہوں، تھوڑا سا اگر نقصان بھی ہو گیا ہے میں تب بھی برداشت کر لیتا ہوں، بڑے نقصان سے بچنے کے لیے. معاشرے میں عفو درگزر نہیں ہے، صبر و تحمل نہیں ہے، تو نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ خاندان کے خاندان اجڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور دشمنیاں وہ چل رہی ہیں ذرا سی بات پر. بظاہر رمضان کے روزے بھی چل رہے ہیں، افطار پارٹیاں بھی چل رہی ہیں، صدقہ و خیرات بھی چل رہا ہے، لیکن جن کے ساتھ کوئی انبن ہوئی ان کا نام لینا تک گوارا نہیں کریں گے کہ جی ہماری ان سے دشمنی چل رہی ہے اور ہم تو ان کو نہیں دیکھیں گے، ان کی خوشی غمی میں نہیں جائیں گے. تو یہ چیزیں پسندیدہ نہیں ہیں. اسلامی معاشرہ بڑا خوبصورت ہے، خوبصورتی کا درس دیتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو معاف کرے گا اللہ جل جلالہ اس معاف کرنے پر اپنے اس بندے کے درجات کو بڑھا دیتے ہیں، عزتیں اس کی بڑھ جاتی ہیں. تو کس طرح ہم دیکھتے ہیں، اگر گھریلو زندگیوں میں دیکھیں مولانا صاحب، اگر آپ سیاسی زندگی میں دیکھ لیں، ہماری جو سیاست چل رہی ہے، معاشرتی حالات ہمارے دیکھ لیں، ان تمام تر چیزوں میں کس طرح عفو درگزر سے کام لیا جا سکتا ہے، یہ کس طرح ممکن بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ اپنی نجی زندگی ہو، گھریلو زندگی ہو، ازدواجی زندگی ہو، زندگی کے ہر پہلو میں دیکھنا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا ہے، قرآن مجید کا فرمان کیا ہے، تو ہم اسی سے رہنمائی لے کر اپنی زندگی کو بہتر کر سکتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، کہ میں غلط ہوں اس کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں، اور اپنا حق دینے کے لیے تیار نہیں بلکہ دوسرے کا جو حق بنتا ہے وہ بھی چھیننا چاہتا ہوں. رہی بات سیاستدانوں کی، تو ہمارے ہاں جو سیاسی کلچر بن چکا ہوا ہے کہ جب تک دوسرے پر کیچڑ نہیں اچھالا جائے گا، الزام تراشی نہیں کی جائے گی، برا بھلا نہیں کہا جائے گا، انتقام نہیں لیا جائے گا، تو وہ شخص ہماری معاشرتی زبان میں سیاستدان کہلانے کا مستحق نہیں ہے. وہ تبھی سیاستدان مانا جائے گا کہ جب وہ ذرا بات پہ انتقام بھی لے. سیاسی انتقام، کاروائیاں، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو معاشرے کے حسن کو بگاڑتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کائنات میں کون ایسا آیا ہے کہ جو سربراہ ہو اور جس کو اللہ تعالیٰ نے دو جہاں کے اعزاز و اکرام سے نوازا ہو. تو فتح مکہ کے موقع پر کیا فرمایا؟ لا تثریب علیکم اليوم، آج تم سب کو عام معافی ہے. اپنے دشمنوں کو بھی معاف کر دیا، اور مجھے معافی سے، کیونکہ آپ نے بات سیاست کی تو فاتح شام سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، لوگ ان کو برا بھلا کہتے آتے اور عجیب باتیں کرتے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درگزر سے کام لیتے، یہاں تک کہ ایک آدمی نے کہا میں تمہیں سیدھا کرنا چاہتا ہوں. فرمایا کیسے؟ کہ لکڑی کی طرح. فرمایا کہ سیدھا کر دو. لوگ آتے باتیں کرتے، ان کو نوازتے، ان کو دیتے بھی کہ بھئی یہ آپ کا ہدیہ ہے، یہ آپ کا انعام ہے. وہ فاتح شام اور شام و قبرص اتنی بڑی سلطنت تھی جس پر حکومت کی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. تو کس طرح ان کی سیاسی زندگی سے ہمیں یہ ملتا ہے کہ سیاستدان وہ درگزر سے کام لینے والے ہوں، اور یہ درگزر سے کام لینا ہر بندہ جو ذمہ دار ہے اور جس کے نیچے متاحت ہیں وہ ان کے درگزر سے کام لے اور محبتیں پھیلانے والے ہوں. اور ہم لوگ تو ٹھیک ہے، معاف کرنا چاہیے اور صبر و تحمل کے ساتھ، عفو درگزر کے ساتھ جناب اپنی زندگی میں آگے بڑھنا چاہیے. مولانا فدا الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مولانا صاحب بہت شکریہ آپ کا. غلام مصطفیٰ قادری بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بے حد شکریہ. اور ہمیں بھی اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.